السلام علیکم، صبح بخیر، امید کرتا ہوں سب دوست جو ہیں خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کے دن کا آغاز کرنے والا ہے ایک اچھی خبر کے ساتھ۔ کہ وہ کیا خبر ہے دوستو؟ اچھی خبر یہ ہے کہ کھادوں کے ریٹ میں بڑی کمی کر دی گئی ہے۔ کتنا کمی کی گئی ہے، کون سی کھاد میں کمی کی ہے، تو یہ اپڈیٹ آپ سب کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں۔ دوستو، مجھے بھی انتظار تھا، شاید آپ سب کو انتظار تھا کہ کب جو ہے کھادوں کے ریٹس میں کمی کی جائے، پر دوستو بالآخر کمی کر ہی دی گئی۔ وہ خبر جو کئی دنوں سے، کئی مہینوں سے گردش کر رہی تھی کہ ڈی اے پی کھاد کے ریٹس میں بڑی کمی ہونے والی ہے، تو دوستو ایسا ہی کچھ دیکھنے کو ملا ہے کہ ڈی اے پی کھاد کے ریٹ میں بڑی کمی کر دی ہے۔ کیا ہے نئے ریٹس، تو اس کی طرف چلتے ہیں اور کچھ آپ سب کے ساتھ اپڈیٹ شیئر کرتے ہیں۔ آپ سب کے سامنے نئی ریٹ لسٹ، یہ طریقے 6/6/2024 کو جاری کر دی گئی ہے۔ سونا یوریا کی جو قیمت ہے یہ جوں کی توں رہنے دی گئی ہے۔ یہ 9 تاریخ کو چینج ہوئی تھی، چوتھے مہینے کو، اور 4400 روپے ہے سونا یوریا پلیٹ جو ہے 25 kg 2200 روپے کی ہے۔ اس کے علاوہ سونا یوریا گرینولار جو ہے یہ بھی 9 تاریخ کو چینج کی گئی تھی، 4450 روپے 50 kg اس کا ویٹ ہے۔ جبکہ امپورٹڈ یوریا ایف ایف سی جو ہے یہ 16/2/2024 3767 روپے اس کی جو ہے پرائس رکھی گئی تھی۔ سونا ڈی اے پی 50 kg یہ 6/6/2024 یعنی آج سے جو ہے چینج کر دی گئی ہے۔ پرائس 11465 روپے نئی پرائس کر دی گئی ہے۔ سونا ڈی اے پی کی ریٹس کی بات کی جائے تو 5846 روپے 25 kg کا جو ہے ریٹ ہے۔ اس کے علاوہ ایف ایف سی ڈی اے پی 11416 روپے نئی پرائس کر دی گئی ہے۔ ایف ایف سی ایل ڈی ایف ایف بی ایل ڈی اے پی جو ہے یہ 11416 روپے کی کر دی گئی ہے۔ زنک گرینولر جو ہے اس کی قیمت جو ہے 2500 روپے ہے۔ سونا بوران کی جو قیمت ہے اس کی 2365 روپے ہے۔ اس کے علاوہ سونا بوران ڈی اے پی کی قیمت میں بھی تبدیلی کر دی گئی ہے۔ یہ 6/6/2024 ہے، تقریباً 11965 روپے نیا ریٹ کر دیا۔ سونا یوریا پرل نیم کوٹیڈ جو ہے یہ 4450 روپے کی مل رہی ہے۔ تو دوستو یہ کچھ اپڈیٹ تھی، اس میں کمی جو ہے کتنا کی گئی ہے، ذرا اس کی طرف بھی چلتا ہوں۔ تو دوستو جو کمی کی گئی ہے وہ تقریباً 1800 روپے پر بیگ کے پیچھے کم کی گئی ہے قیمت ڈی اے پی کی۔ تو فی الوقت یہ کچھ اچھی اپڈیٹ تھی دوستو۔ اسی طرح یوریا کھادوں کے ریٹس میں بھی اگر کمی ہو جائے تو کمال ہو جائے گا، کیونکہ یوریا جو ہے ڈی اے پی کی نسبت زیادہ استعمال کی جاتی ہے تمام فصلوں میں۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیوز اور بلاگ جو ہے ہمارا پسند آیا ہوگا، تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔